अस्सलाम वालेकुम मतिउल्लाह जान MJ TV। 63 की नज़रसानी दरख्वास्तों की समात में एक दिलचस्प मोड़ आ गया है। इंतहाई ड्रामाई सूरत हाल पैदा हो गई उस वक्त कि जब सुप्रीम कोर्ट के कमरा अदालत नंबर 1 के अंदर तमाम वकला और सहाफ़ी और दीगर फ़रीक़ैन हज़रात इंतज़ार कर रहे थे 5 जजों के आने का, तो ऐन उस वक्त 4 जजेस कमरा अदालत में दाखिल हुए। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा के साथ जस्टिस जमाल खान मंदोखेल, जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस मज़हर आलम मियां खेल दाखिल हुए, मगर एक जज नहीं आए। एक जज मिसिंग थे और वो थे जस्टिस मुनीब फ़ारूक। और तमाम लोगों की नज़रें जस्टिस मुनीब फ़ारूक पे इसलिए लगी थी कि उन्होंने आके उन इल्ज़ामात का जवाब देना था जो चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने 2 दिन पहले तहरीरी तौर पे अपने ख़त में उन पे लगाए थे। 11 इल्ज़ामात थे, एतराज़ात थे जस्टिस मुनीब अख्तर के कंडक्ट के ऊपर, और ये तवक्को की जा रही थी कि आज जस्टिस मुनीब अख्तर कमरा अदालत में आएंगे और चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा की मौजूदगी में उनके उस ख़त का जवाब देंगे जिसको मीडिया को भी लीक किया गया था और बताया गया था कि क्या वजह थी कि उनको जजेस कमेटी से निकाला गया। बहरहाल आज की ये ड्रामाई सूरत हाल, चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा जब कमरा अदालत में आए तो वो कुछ थोड़े से डिस्टर्ब नज़र आ रहे थे। उनके चेहरे के तासुरात ये बता रहे थे कि जैसे वो कुछ गुस्से में हैं, कुछ जज्बाती भी हैं। और आकर उन्होंने सबसे पहले एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान को रोस्ट्रम पर बुलाया और कहा कि आज वो किस हैसियत में पेश हो रहे हैं, और उन्होंने बताया कि वो अटॉर्नी जनरल की नुमाइंदगी कर रहे हैं क्योंकि अटॉर्नी जनरल नहीं आ सके आज। फिर उसके बाद काजी फ़ायज़ ईसा चीफ जस्टिस ने पटिशनर जो दरख्वास्त गुजार थे वो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन उनके सदर शहजाद शौकत को रोस्टम पे बुला के पूछा, तो उन्होंने कहा कि वो असल में नज़रसानी के दरख्वास्त गुजार हैं जो सुप्रीम कोर्ट के 63A से मुतल्लिक़ फ़ैसले में तब्दीली चाहते हैं, बल्कि उस फ़ैसले को ख़त्म करवाना चाहते हैं। इसके बाद चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने आहिस्ता आहिस्ता अपनी बात शुरू की और जो जस्टिस मुनीब अख्तर की सीट थी दिलचस्प तौर पे वो सीट खाली रखी गई, और ऐसा करने से जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा और जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के बीच कुछ फासला बढ़ गया जो मामूल के मुताबिक बेंच के जजों के बीच होता है, उससे ज़्यादा भी रहा। बहरहाल चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने अपना एक फिर कुछ नोट्स जो लिख के लाए थे वो पढ़ के सुनाया, और उन्होंने ये इंकशाफ किया चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने कि बेंच पर मौजूद उनके एक साथी जज जस्टिस मुनीब फ़ारूक जो हैं, आज ही उन्होंने एक ख़त लिखा है, और वो ख़त जो है बेंच के जजेस को नहीं मिला बल्कि रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को वो ख़त लिखा गया है। और उस ख़त का जो आखिरी पैराग्राफ है वो चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने पढ़ा, और आखिरी पैराग्राफ के मुताबिक जस्टिस मुनीब फ़ारूक ने रजिस्ट्रार को ये मुत्तला किया कि वो आज के इस बेंच का हिस्सा नहीं बन रहे, और इससे ये मतलब न लिया जाए कि उन्होंने इस केस में बैठने से इनकार किया है या रिक्यूज़ल की है। उन्होंने बिल्कुल इनकार नहीं किया, वो इस केस में को सुनना चाहते हैं, उन्होंने रिक्यूज़ भी नहीं किया और वो दस्तयाब भी हैं। तो इसलिए ये मत समझा जाए कि जो उनका जो बेंच पे मौजूद आज ना होना है उसकी वजह यह है कि वो इनकार कर रहे हैं 63A की नज़रसानी दरख्वास्त की समाअत करने से। चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने ये भी बताया कि जस्टिस मुनीब फ़ारूक ने अपने उस ख़त के आखिरी पैराग्राफ में उस सदारती ऑर्डिनेंस का हवाला दिया जिसके तहत जजेस कमेटी की तश्कील नौ की गई है, और जस्टिस मुनीब फ़ारूक के मुताबिक उस सदारती ऑर्डिनेंस के ऊपर फौरी तौर पे अमल हुआ और फुल कोर्ट को एतमाद में नहीं लिया गया। तो बज़ाहिर उस ख़त के आखिरी पैराग्राफ से जो चीफ जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा ने पढ़ा उससे ये महसूस हुआ कि जस्टिस मुनीब फ़ारूक ये चाहते थे कि सदारती ऑर्डिनेंस आने के बाद ये मामला फुल कोर्ट के सामने रखा जाता, और ये फुल कोर्ट वो इंतज़ामी साइड की फुल कोर्ट है, कमरा अदालत में नहीं, ये इंतज़ामी साइड की फुल कोर्ट के सामने रखा जाता। क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट के कवायद में तब्दीली थी तो पहले ये मामला इंतज़ामी साइड पे फुल कोर्ट के सामने रखा जाता, फुल कोर्ट को एतमाद में लिया जाता, और मगर ऐसा नहीं हुआ। तो इसलिए वो ऐसे जजेस कमेटी के बनाए गए बेंच पे वो नहीं बैठेंगे कि जिस जज कमेटी की तश्कील जो है वो एक
صدارتی آرڈیننس سے ہوئی ہے، اور اس صدارتی آرڈیننس کے حوالے سے فل کورٹ کو اعتماد میں نہیں لیا گیا ہے۔ تو یہ ہے، اور یہ آخری پیراگراف تھا اس خط کا جو جسٹس منیب اختر نے لکھا ہے رجسٹرار کو، اور اس سے پہلے کیا وجوہات ہیں، کیا اس خط کے اندر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے لگائے گئے سنگین الزامات جو ہیں اور جو مذاق خیز الزامات ہیں ان کا جواب دیا گیا ہے یا نہیں، ابھی تک وہ خط تو منظر عام پہ نہیں ہے، مگر آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ مندرجات پڑھ کے اس خط کے آخری پیراگراف کے اس کے بعد یہ اعلان کیا کہ صرف ایک جج کی وجہ سے تمام معاملات جو ہیں وہ رک نہیں سکتے، اور آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ وہ یہ کوشش کریں گے کہ جسٹس منیب فاروق کو وہ اور جو بینچ پہ موجود دیگر 3 ججز ہیں وہ جسٹس منیب اختر کو وہ منائیں اور ان کو مائل کریں کہ وہ اس بینچ پہ آ جائیں اور اس کیس کو سنیں۔ اور اگر آج جسٹس منیب اختر نہیں مانے تو پھر کل جو ہے وہ ایک نیا بینچ تشکیل دیا جائے گا، جسٹس منیب اختر کی جگہ کسی دوسرے جج کو جو ہے وہ تعینات کیا جائے گا۔ ابھی بھی کوئی ایسا انڈیکیشن نہیں ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ چیف جسٹس جو ہیں وہ فل کورٹ کی میٹنگ بلائیں گے اور فل کورٹ کے سامنے صدارتی آرڈیننس کو رکھیں گے اور ججز کمیٹی کی جو نئی تشکیل ہے اس کے حوالے سے تمام سپریم کورٹ کے ججز کو اعتماد میں لیں گے۔ تو ابھی بھی یہ واضح ہو چکا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہیں وہ آج کا دن تو کوشش کریں گے، بظاہر وہ جس کو بھی کوشش کہتے ہیں کہ جسٹس منیب اختر واپس آ جائیں، اور اگر وہ کامیاب نہ ہوئے اپنی اس کوشش میں تو پھر کل ایک نئے بینچ کے ساتھ کل دوبارہ سے اس 63A کی نظر ثانی کیس کی سماعت ہوگی۔ تو یہ ایک بہت بڑا دھچکا ہے، اور سپریم کورٹ کی ساکھ کو بھی، سپریم کورٹ کی جو ایک کریڈیبلٹی ہے اور جو عوام پاکستان جو سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی اعلیٰ ترین عدالت جو ہے وہ حتمی فیصلے کرتی ہیں، اب واضح طور پہ سپریم کورٹ کے ججوں میں اختلافات اب کھلی عدالت میں آ گئے ہیں۔ اور آج بڑا ہی ایک عجیب منظر تھا کہ 5 ججوں کے بینچ پہ ایک کرسی خالی تھی اور وہ کرسی ہٹائی بھی نہیں گئی تھی، اس خالی کرسی کے ساتھ ہی یہ بینچ بیٹھا۔ اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے پھر آگے چل کے یہ بھی کہا کہ چونکہ 63A کے حوالے سے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا وہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال، جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس جمال خان مندوخیل اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل اور جسٹس منیب اختر کا تھا، 5 ججوں کا تھا، تو اس لیے یہ ضروری ہے کہ اب جو اس پہ نظر ثانی ہے وہ بھی 5 ججز کریں۔ تاہم چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے یہ بھی انکشاف کیا ایک طرح کا کہ جو 63A کا فیصلہ تھا اس میں جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس اعجاز الاحسن نے شارٹ آرڈر تک نہیں لکھا تھا، اور صرف 3 ججوں کا شارٹ آرڈر تھا، اور ان 2 نے اپنے کوئی نوٹ تحریر نہیں کیے تھے اور اپنی کوئی رائے نہیں دی تھی۔ بہرحال جو ججمنٹ تھی یقینی طور پہ وہ جو ججمنٹ تھی وہ 63A کے حوالے سے وہ سپریم کورٹ کے 3 ججوں کی ججمنٹ تھی، اکثریتی ججمنٹ تھی، اور اس ججمنٹ پہ نظر ثانی کے لیے یہ ضروری ہے کہ 5 ججز جو ہیں وہ مکمل ہوں۔ تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آج بھی جو ہے وہ یہ ارادہ ظاہر کیا ہے کہ وہ 63A کے اس معاملے کو ایسے نہیں جانے دیں گے اور اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے اس کیس کا فیصلہ کریں گے، اور ریٹائرمنٹ 25 اکتوبر کو آ رہی ہیں، آج 30 ستمبر ہو گیا ہے، اور آج کی جو پروسیڈنگ تھی کمرہ عدالت میں وہ 4 ججز نے وہ پروسیڈنگ چلائی ہے۔ اب معلوم نہیں ان 4 ججز نے جو بھی پروسیڈنگ چلائی ہے یا جو بھی فیصلہ کیا ہے اس کی کیا قانونی حیثیت ہے، کیونکہ ججز کمیٹی کے مطابق 5 ججز ہی کمرہ عدالت میں بیٹھ سکتے تھے، اور اگر ججز کمیٹی کے مطابق 5 ججز پورے نہیں تھے اور 4 ججز تھے تو پھر یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ کیا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اپنے 3 ساتھی ججوں کے ساتھ ان کو کمرہ عدالت میں بھی آنا چاہیے تھا یا نہیں، یا اگر وہ آ گئے تھے تو یہ جو آج 4 ججز بیٹھے ہیں ان کی کیا قانونی حیثیت ہے، کس حیثیت میں ان ججز نے آج کی یہ پروسیڈنگ ہولڈ کر کے اس کو ایڈجرن کیا ہے۔ تو اصولی طور پہ اور قانونی اعتبار سے بظاہر آج کی یہ پروسیڈنگ جو ہے اس کا کوئی نوٹ نہیں بن سکتا، اور نہ ہی یہ پروسیڈنگ اس طریقے سے ڈیفر کی جا سکتی ہے جیسا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ ہم کل یہ کریں گے۔ تو اگر 5 ججز ہوتے تو کمرہ عدالت میں آ سکتے تھے، لیکن 4 ججز کا بیٹھنا جو ہے ان 4 ججوں کی آج جو بھی کارروائی ہے اس کی کوئی قانونی حیثیت نہیں ہے۔ جسٹس جمال خان مندوخیل نے
बारी पूछा अटॉर्नी जनरल से ख़ास तौर पे, और उन्होंने कहा कि उनकी राय में सदारती ऑर्डिनेंस जो है उसकी क्या हैसियत है, आइनी हैसियत। तो अटॉर्नी जनरल के जो नुमाइंदा थे, एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान, उन्होंने कहा कि जनाब वो तस्लीम करते हैं। और फिर उसके बाद एडवोकेट अली ज़फ़र भी वहाँ पे मौजूद थे, और उनसे जब चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने पूछा कि आपकी क्या राय है, तो उन्होंने कहा कि सदारती ऑर्डिनेंस जो है जब तक उसको अदालत की तरफ से कालादम न करार दिया जाए उसकी कानूनी हैसियत तो मौजूद है, मगर उनकी राय में सदारती ऑर्डिनेंस के मुताबिक भी जजेस कमेटी तश्कील नहीं हुई थी, क्योंकि सदारती ऑर्डिनेंस में भी 3 जजों की कमेटी का कहा गया है, जबकि जस्टिस मंसूर अली शाह ने इस सदारती ऑर्डिनेंस के नतीजे में बनने वाली कमेटी के इजलास में शरीक नहीं हुए, तो इसलिए वो बकौल अली ज़फ़र के शायद वो जजेस कमेटी का कोरम ही पूरा नहीं था, वो मीट ही नहीं कर सकती थी, क्योंकि 3 जजेस का होना ज़रूरी है, और जब 3 जजेस बैठें तो उसके बाद अक्सरियत से फ़ैसला होता है। लेकिन ये नहीं हो सकता कि 3 जजेस बैठे ही ना और सिर्फ 2 जजेस बैठ के अपने फ़ैसले करते रहें। तो एडवोकेट अली ज़फ़र ने ये अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया, और साथ ही उन्होंने कहा कि वो इस केस में इमरान खान की नुमाइंदगी कर रहे हैं, और जो अडयाला जेल के हुकाम हैं उन्होंने इमरान खान का जो वकालतनामा है वो दस्तखत करवाए बगैर वो वापस बाहर भेज दिया, और इस वक्त वो जो है PTI की नुमाइंदगी भी कर रहे हैं, जिस पे चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने उनसे कहा कि वो यकीनन PTI की नुमाइंदगी करें, बिल्कुल दुरुस्त है, और उन्होंने उनको PTI की नुमाइंदगी करने की इस हवाले से इजाज़त भी दी है। तो हमारे साथ मौजूद हैं अदील सरफराज जो सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, वो हमें ज्वाइन करेंगे, और आज की इस प्रोसीडिंग के हवाले से हम उनकी राय भी लेते हैं कि वो क्या सोचते हैं आज की ये जो प्रोसीडिंग हुई। अदील सरफराज साहब, सर ये बताएं कि ये बड़ी ही एक शर्मनाक सूरत हाल पैदा हुई है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस में यूँ इख्तलाफात खुल के सामने आ गए हैं, और एक सीट खाली रखी गई है, और 4 जजेस ने बैठ के जो है कार्रवाई तो नहीं कहूँगा, लेकिन बैठ के प्रोसीड ज़रूर किया है और गुस्सा निकाला है। तो आपको क्या लगता है उस ख़त में जस्टिस मुनीब अख्तर का एग्जैक्टली वो कहना क्या चाह रहे थे? सर मुझे तो ये लगता है, पहले तो मैं ये बात वाज़ेह कर दूं, मेरी जो अपनी अंडरस्टैंडिंग है, मेरी कुछ सीनियर वकला से भी बात हो रही थी, वो ये समझते हैं कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने फिर भी ग्रेस का मुजाहरा किया। अगर वो चाहते तो यहाँ पर आकर एक तमाशा भी लग सकता था ओपन कोर्ट में। जैसे आपको याद होगा जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने कमरा अदालत में समाअत किए बगैर उठ कर जाने का फ़ैसला किया, और फिर काफ़ी वावेला मचा। उन्होंने एक ख़त लिख दिया रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को, आगाह कर दिया कि वो नहीं बेंच में बैठ सकते। तहम जो कंक्लूजन हमारे सामने उनके उस पैराग्राफ का उस ख़त का पढ़ा गया चीफ जस्टिस की जानिब से, उसमें ये लिखा गया है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी आर्डीनेंस के बाद जो बेंचेस तश्कील दिए हैं कमेटी ने, उन पर उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं। और दूसरा वो ये कह रहे हैं कि वो रिक्यूज़ल नहीं कर रहे, वो बेंच से अलहदा नहीं हो रहे, अदम दस्तियाबी वो जाहिर कर रहे हैं। और इस अदम दस्तियाब उन्होंने कहा कि अवेलेबिलिटी भी है, दस्तियाब भी हैं, ये भी नहीं है कि वो दस्तियाब नहीं है। उन्होंने ये कहा है कि ये अदम दस्तियाबी का भी इशू नहीं है, वो रिक्यूज़ भी नहीं कर रहे हैं, उनको सिर्फ एतराज़ है कि ऑर्डिनेंस के नतीजे में जो जजेस कमेटी की प्रोसीडिंग हुई है। लेकिन दूसरी जानिब चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ये कह रहे हैं, जो समझने की इस वजह से मुझे ये बात ऐसे समझ में आ रही है कि चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ये कह रहे हैं कि हमारी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक तो वो दस्तियाब भी हैं, वो आज कमरा अदालत में बैठे भी हैं, उन्होंने मुकदमात को सुना भी है। ताहम मेरी इतलात के मुताबिक जब ये समाअत हुई उससे तकरीबन 15 मिनट पहले मुझे ज़राए ने बता दिया था कि जस्टिस मुनीब अख्तर शायद कमरा सुप्रीम कोर्ट से ही जा चुके हैं। अब सर मोस्ट इम्पॉर्टेंटली मेन चीज़ ये है कि सबसे पहले अब मैं और आप जब बात कर रहे थे समाअत के आगाज़ पर ही कि क्या जस्टिस मुनीब अख्तर अगर नहीं आते तो क्या इस बेंच को बैठना चाहिए, तो अमूमी राय यही है कि इस बेंच का बैठना बनता नहीं है। बेंच 5 रुकनी है तो 5 जजेस ही बैठेंगे। एक कुर्सी खाली रखकर क्या पैगाम दिया गया? या तो आप वो कुर्सी भी हटा देते, आपने कुर्सी भी हटाने की जहमत गवारा नहीं की। जो जजेस कमेटी का फैसला था उसके मुताबिक 5 जजेस ने बैठना था, तो ये जो 4 जजों की आज की कार्रवाई है इसकी कोई कानूनी हैसियत तो फिर ना हुई। कोई कानूनी, या तो मेरिट, एक किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, अदालत तो नहीं थी। बिल्कुल, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस ही थी। आपने बड़ा राइटली इस चीज़ को पॉइंट आउट किया है कि आपने यहाँ पर बैठकर कोई लीगल पॉइंट्स तो एड्रेस नहीं किए, आपने सिर्फ और सिर्फ एक खत जज के एक इंतज़ामी साइड पर लिखे गए ख़त के जवाब में कुछ बातें बोली हैं। आपने बोला है कि ये 63A कितना अहम मामला है, 2.5 साल से ये ज़ेर समाअत है, ज़ेर इल्तवा है, इसको जल्द समाअत के लिए मुकर्रर होना चाहिए। इट अफेक्ट्स द गवर्नमेंट डायरेक्टली, उन्होंने ये बात कही है। और वो ये समझते हैं कि अब इस मामले में मज़ीद ताख़ीर नहीं होनी चाहिए। अब दूसरी बात जो सोने पे सुहागा है, वो ये कह रहे हैं कि जस्टिस मुनीब अख्तर को अब भी हम मनाने की कोशिश करेंगे, अगर वो ना माने तो हम प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास बुलाकर उनको रिप्लेस कर देंगे किसी और फाजिल जज के साथ। उसके ऊपर बैरिस्टर अली ज़फ़र आते हैं जो इमरान खान साहब को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। वो ये कहते हैं कि अब वो 2 रुकनी जो कमेटी है वो भी बेंच रिकॉन्स्टिट्यूट नहीं कर सकती, क्योंकि जो
اول تو جو قانون ہے اس کے مطابق 3 رکنی کمیٹی ہے، اور دوسری بات یہ ہے کہ پہلے بھی 2 رکنی جو کمیٹی جس نے یہ بینچ تشکیل دیا تھا اس پر پی ٹی آئی والے اعتراض عائد کر رہے ہیں کہ یہ کمیٹی جو ہے اس نے غلط انداز میں بینچ تشکیل دیا ہے۔ تو یہ معاملہ سر بظاہر تو نظر یہ آ رہا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اور جسٹس امین الدین خان پر مشتمل جو 2 رکنی کمیٹی ہے وہ آج یا کل ایک نیا بینچ تشکیل دے دے گی اور اس مقدمے کو کل ہی سماعت کے لیے مقرر کر دے گی، اور جو مقاصد ہیں بظاہر نظر آ رہے ہیں وہ ان کو حاصل کر لیا جائے گا۔ مگر آن لیگل سائیڈ یا دوسری طرف آپ دیکھیں ججز میں جو ان فائٹنگ ہمیں نظر آ رہی ہے، جو اختلافات ہیں وہ اس کے بعد مزید بڑھیں گے اور جو کنفرنٹریشن ہے وہ زیادہ ہوگی، اور پھر اب جسٹس منیب اختر کا آج ایک خط آیا ہے تو اس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ شاید مزید خط فالو کریں گے۔ اچھا عدیل سرفراز، اب بات یہ ہے کہ آج کے 4 ججوں نے بیٹھ کے جو میں تو کہوں گا پریس کانفرنس کی ہے، اس میں قاضی فائز عیسیٰ نے یہ اعلان بھی کیا ہے کہ ہم کل جو ہے اس کیس کو لگائیں گے۔ اب قاضی فائز عیسیٰ کس حیثیت میں کمرہ عدالت میں بیٹھ کے یہ اعلان کر رہے ہیں؟ کیونکہ اس طرح کا فیصلہ کہ کون سا کیس کب سنا جائے گا، کتنے جج سنیں گے، وہ تو کمیٹی نے کرنا ہوتا ہے۔ تو کمرہ عدالت میں بیٹھ کے چیف جسٹس نے جس اعتماد کے ساتھ یہ اعلان کیا کہ ہم کل سننے جائیں گے، اس کا مطلب ہے یہ تو 1 مین شو ہے، یہ 1 مین کمیٹی ہے، اور جسٹس امین الدین ان کے پہلو میں بیٹھے ہوئے تھے بالکل ساتھ ہی، اور وہ چیف جسٹس اعلان کر رہے ہیں کہ ہم نے کل سننا ہے۔ ہو سکتا ہے ججز کمیٹی یہ کہے کہ ہم نے اس کو 25 اکتوبر کے بعد سننا ہے جب قاضی فائز عیسیٰ ریٹائر ہو جائیں گے، یہ بھی تو قانونی امکان موجود ہے نا۔ تو جس اعتماد سے قاضی فائز عیسیٰ نے یہ آج اعلان کیا ہے اس پریس کانفرنس میں جو آج انہوں نے کمرہ عدالت میں کی ہے، اس سے تو لگتا ہے کہ یہ تو ججز کمیٹی بھی ایک رسمی کارروائی ہے، اور جسٹس امین الدین خان بھی جو ہیں اس کمیٹی کے ایک دستخطی رکن ہیں۔ سر آج کے بعد آپ کو کچھ شک رہ گیا کہ یہ ایک رسمی کارروائی ہی ہے؟ ہو سکتا ہے، بظاہر تو نظر یہی آ رہا ہے، جس طرح اس کرسی کو خالی رکھا گیا نا، میرے لیے میں بار بار اس بات کو ریپیٹ کر رہا ہوں کیونکہ یہ بڑا ان یوزول تھا۔ آپ ہم سے بہت عرصہ پہلے سے رپورٹنگ کر رہے ہیں، کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی جج کی کرسی خالی رکھی گئی ہو، کرسی ہٹا دی جاتی ہے۔ یہ کام تو ٹاک شوز میں تو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، کوئی پریس کانفرنس میں تو ہوتا ہے، پارلیمنٹ میں تو کرسی خالی ہوتی ہے، لیکن اب یہ کام جو ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے بھی یہ کرنا شروع کر دیا، یہ شو کرنے کے لیے۔ بس نہیں چل رہا تھا کہ ان کی روح کو بٹھا کر وہ فیصلہ کروا لیتے آج اصل وہ ان کی تصویر رکھ کے کہتے کہ یہ نہیں آئے لیکن یہ شامل ہے، وہ جیسے مبشر لقمان صاحب میر شکیل صاحب کی رکھا کرتے تھے۔ ہاں مبشر لقمان اور چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ میں کچھ تو فرق رہنے دیں۔ سر ایک ٹی وی ٹاک شو ہوسٹ میں اور چیف جسٹس میں بہت فرق ہوتا ہے، مگر بدقسمتی کے ساتھ کم ہوتا جا رہا ہے، نظر نہیں آ رہا نا۔ اب دیکھیں سر، یہاں پر آج چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ آپ بات کر رہے ہیں نا کہ کمیٹی کو مشاورت کیے بغیر انہوں نے یہ طے کر لیا کہ کل اس معاملے پر سماعت ہوگی۔ ہو سکتا ہے یہ معاملہ جس طرح آج چلایا گیا ہے، ایک یہاں پر ماحول بنایا گیا ہے، پہلے سے آپس میں مشاورت کر لی گئی ہوگی، خط تو ان تک پہنچ چکا ہوگا کمرہ عدالت میں پہنچنے سے پہلے۔ ہاں، ایک صورت میں ہم یہ چیز کر سکتے ہیں کہ آپ کو پتہ ہی نہ ہو کہ کوئی خط آیا ہے، آپ کمرہ عدالت میں پہنچے ہوں، ٹھیک ہے، آپ کو کہا ہو کہ خط آ گیا۔ یہ تمام تر چیزیں ہیں سر۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ بات ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا کہ یہ جو خط ہے یہ رجسٹرار کو لکھا گیا ہے اور ہم میں سے کسی جج کو یہ نہیں لکھا گیا، لیکن چیف جسٹس کے ہاتھ میں وہ خط تھا، اسی لیے تو آخری پیراگراف پڑھا ہے۔ تو کیا چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اگر یہ خط رجسٹرار سے لیا ہے تو کیا یہ خط جو ہے ججز کمیٹی میں جو بھی کمیٹی ہے اس میں نہیں رکھا جانا چاہیے تھا دوبارہ، اور کیا ان کو کمرہ عدالت میں آنا چاہیے تھا یا پہلے ججز کمیٹی کا اجلاس بلانا چاہیے تھا؟ سر پہلے تو اجلاس ہونا چاہیے تھا، کیونکہ اصولی طور پر یہ 4 ججز آج کمرہ عدالت میں نہیں آ سکتے تھے۔ آئین اور قانون، چاہے آپ اس قانون کو مانیں یا نہ مانیں، ایک بینچ اس نے تشکیل دیا ہے۔ اس بینچ نے جب وہ بینچ ہی ایک طرح سے ٹوٹ گیا ہے نا، ایک جج کی عدم دستیابی یا عدم موجودگی میں ایک بینچ جو ہے وہ ٹوٹ ہی جاتا ہے، اور پھر اس کو ریکنسٹیٹیوٹ کرنا ہے یا اس جج نے واپس آنا ہے۔ اس صورت میں اس کے بغیر آپ اس کارروائی کو، اس بینچ کو دوبارہ کمرہ عدالت میں بیٹھنا جو ہے وہ کسی بھی طور پر سینس نہیں بناتا۔ یہ جو آج ہم، کیونکہ مجھے تو یہ لگ رہا تھا، کیونکہ جب ذرائع نے بتایا کہ جسٹس منیب اختر نہیں آ رہے تو ہمیں یہ لگا کہ شاید سماعت ہی نہیں ہوگی اور بینچ ریکنسٹیٹیوٹ ہوگا یا جو بھی ہوگا، مگر 4 ججز تو کم از کم نہیں بیٹھیں گے۔ مگر آج وہ بھی پہلی دفعہ ہو گیا کہ 4 ججز آ کر بیٹھ گئے اور انہوں نے اپنا جو غم و غصہ تھا اس کا اظہار کر لیا بھرپور انداز میں، اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس جب تک انٹیکٹ ہے، جب تک اس کو سیٹیسفائیڈ نہیں کیا جاتا، کمیٹی یہی ہوگی اور بینچز ایسے ہی بنتے رہیں گے۔ ٹھیک ہے، میں ایک دفعہ پھر بتاتے چلوں عدیل سرفراز، بہت شکریہ آپ کا کہ جسٹس منیب اختر کا جو خط ہے اس کی تفصیلات ابھی سامنے نہیں آئی، اور معلوم نہیں یہ تفصیلات اب کیسے آئیں گی، کیونکہ بڑے سنگین الزامات لگائے تھے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے، اور ان کا جواب جو ہے ابھی تک مکمل طور پہ منظر عام پہ نہیں آیا، اور قاضی فائز عیسیٰ نے محض آخری پیراگراف پڑھا ہے۔ پہلے جتنے بھی پیراگرافس ہیں
ان میں کیا ہے کوئی بھی نہیں جانتا. اور اسی والے سے اب دیکھتے ہیں کہ کل جو نیا بینچ بنتا ہے اس میں ایسا کون سا 5واں جج ہوگا جو جسٹس منیب اختر کو ریپلیس کرے گا. اور ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے، اور خود چیف جسٹس قاضی فائز نے بھی کہا کہ جسٹس منیب اختر، جسٹس جمال خان مندوخیل، جسٹس مظہر عالم میاں خیل، یہ وہ 3 جج تھے جو ایکچولی اس پرانے فیصلے کے آتھر ہیں. اور سپریم کورٹ کے قواعد کے مطابق جو آتھر ججز ہوتے ہیں ان کی جو موجودگی ہے کسی بھی نظر ثانی کے بینچ کے اوپر وہ لازمی ہوتی ہے. اب دیکھیں جسٹس منیب اختر جو ہیں وہ کب تک مائل بکرم ہوتے ہیں اور وہ ہوتے بھی ہیں یا نہیں. مطیع اللہ جان، MJ TV سے اتنا ہی. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.